अथर शकील का लिखा हुआ है, हर एक शख्स को दुश्मन अगर बनाओगे, मिजाज पूछने वाला कहाँ से लाओगे। जो सबको अपने ही मायार पर परखते रहे, तो जिंदगी में किसे हम सफ़र बनाओगे। यहाँ तो हर कोई चेहरे पे चेहरे रखता है, उठा के पहलू से किसको किसे बिठाओगे। तुम्हें उसूल तुम्हारे ही मार डालेंगे, ना अपने आप को इनसे अगर बचाओगे। चिराग जलने लगेंगे तुम्हारी राहों में, जो दूसरों के घरों में दिए जलाओगे। नाज़रीन, मैं हूँ यासिर रशीद और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत किस नहज तक पहुंची, बैनुल-अक़वामी सतह के ऊपर कौन सी तब्दीलियां रूनुमा हो रही हैं, हम किस नहज पे हैं और दुनिया किस नहज के ऊपर पहुंच चुकी है और दुनिया महराज किस बात की तय कर रही है। हम अगर कराची की सूरत हाल देखें तो जमहूरियत को फ़रोग देने वाले ये जिन कौमों ने जमहूरियत की बुनियाद रखी थी, यूनानी कौम को अगर पता चल जाए कि जमहूरियत इसे कहते हैं, तो हो सकता है कि वो जमहूरियत की बुनियाद ही न डालती। यहाँ पर जिसे अक्सरियत हासिल है उसको दबाने के लिए यहाँ कहा जाता है कि मेयर तुम्हारा नहीं हमारा बनेगा। लोगों को उठाया जाता है, बहुत से लोग सोशल मीडिया के ऊपर आके वीडियोस बना रहे हैं कि हमारे कुछ साथियों को उठा लिया गया। हलीम आदिल शेख साहब, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, अपोजिशन लीडर सिंध असम्बली, उनकी एक वीडियो मंजर आम पे आई और उन्होंने ये कहा कि मेरे नाम से मंसूब को बहुत सी वीडियोस ऐसी हैं जिन्हें हामिद मीर साहब भी ट्वीट कर रहे हैं और बहुत से और लोग भी ट्वीट कर रहे हैं। वो वीडियोस आज से कई माह पुरानी हैं, जब सिचुएशन कुछ और थी, हमने किसी और तरफ झुकाव डाला था। लेकिन अब पार्टी चेयरमैन की तरफ से हमें हिदायत दी गई है कि जमात इस्लामी को वोट दिया जाएगा और हाफिज साहब को मेयर बनवाया जाएगा। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बबांगे दोहल टेलीविजन स्क्रीन पे आके ये बात करती है कि मेयर बनना इनका ख्वाब ही रह जाएगा। आपके पास अक्सरियत भी नहीं, नंबर्स भी पूरे नहीं, फिर भी बबांगे दोहल किन बुनियादों के ऊपर बात करते हैं। आप कहते हैं कि लोग आएंगे ही नहीं, जब आएंगे ही नहीं तो पीटीआई ये कहती है कि अगर आप वोट नहीं देंगे तो फिर आपको सब कुछ बर्दाश्त करना पड़ेगा, फिर आपको पार्टी से नाअहली भी बर्दाश्त करना पड़ेगी। इस वक्त सिंध के अंदर सूरत हाल क्या है कि बहेरा अरब में बनने वाला समुद्री तूफान बिपरजॉय जो है उसके जेर असर आज से ठट्ठा, बदीन, थरपारकर और उमरकोट में बारिशें मुतवक्के हैं। तो दूसरी तरफ हमारी सियासत उरूज पे है। सूरत हाल ये है कि तूफान के पेश नज़र कराची, हैदराबाद समेत टंडू मोहम्मद खान, टंडू अलायार और मीरपुर खास में 14 से 16 जून के दरमियान आंधी भी होगी और मूसलाधार बारिशें भी मुतवक्के और मुल्क भर के तूलो अर्ज में बड़े शहरों के अंदर आंधियां जो आएंगी उनकी रफ्तार मामूल की आंधी से ज्यादा होगी। बिपरजॉय के कैटी बंदर से टकराने पर क्या होगा, ये वो सवाल है जिसे बेशुमार लोग जानना चाहते हैं। महकमे मौसमियात इस हवाले से खबरदार ये करता है कि 15 जून की दोपहर तक ये जो तूफान है ये कैटी बंदर और भारतीय गुजरात को उबूर करेगा। कुछ मकामात पर इंतहाई शदीद बारिश भी हो सकती है। वो लोग जो ये सुनना चाहते हैं कि ये तूफान किन वजूहात की बुनियाद पर जन्म लेते हैं, इनकी रफ्तार क्या होती है, रफ्ता रफ्ता किस तरीके से रफ्तार कम होती है, इसके अंदर जो आंख होती है जिसे आई ऑफ स्टॉर्म कहते हैं, उसकी मिथ क्या है, तो वो आप मेरे गुज़श्ता व्लॉग में देख सकते हैं। महकमे मौसमियात के मुताबिक जनूब मशरकी सिंध में तेज हवाएं कमजोर इमारतों और कच्चे मकानात को नुकसान पहुंचा सकती हैं। तूफान के दौरान लहरें जो हैं वो 8 से 12 फीट तक बुलंद हो सकती हैं। तूफान के असरात पाकिस्तान में भी आना शुरू है और किन इलाकों में पानी दाखिल होगा, ये एक बुनियादी सवाल है जिसके जवाब में महकमा मौसमियात, हमारी नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी और पीडीएम में मुख्तलिफ सूबों की वो ये राय रखते हैं कि बिपरजॉय के असरात जो है वो भारत के साथ साथ पाकिस्तान के साहिली इलाकों पर आना शुरू हो चुके हैं। बलोचिस्तान का जो साहिली इलाका है जिसे हम ओडमाड़ा कहते हैं, वहां के मकीनों की राय ये है कि समुद्री पानी जो है वो घरों और दुकानों के अंदर भी दाखिल हो चुका है और समुद्री लहरें जो हैं वो साहिल के करीब सड़क तक पहुंच रही हैं। ये एक खबर हो सकती है आपके लिए, ये 2 सतर के कोई जुमले हो सकते हैं आपके लिए, लेकिन जो लोग इनमें से बीतेंगे उनकी कर्ब का अंदाजा लगाइएगा। बांग्लादेश वालों से पूछिए जिनके कहने पे इसका नाम बिपरजॉय रखा गया, उनसे पूछिए कि सैलाब से किस तरीके से मुतासर होते हैं। कराची में 6 घंटे के स्पेल में 100 मिलीमीटर बारिश मुतवक्के है। बुध की शाम शुरू होने वाली बारिश जुमे तक जारी रह सकती है। कराची वालों से पूछें, वो लाहौर आ जाए ना 250 मिलीमीटर बारिश देखें तो वो कहते हैं कि ये बारिश अगर कराची में हुई हो तो कराची आधे से ज्यादा डूब जाए। तो डायरेक्टर साइक्लोन वार्निंग सेंटर के मुताबिक समुद्री तूफान जो है इसके बायस कराची में तेज हवाओं का भी इम्कान है। साइक्लोन का जो कुतर है वो काफी बड़ा है जिसमें कराची भी आ रहा है।
تو یہ صورتحال کافی گمبھیر ہے، لیکن ہماری تمام تر توجہ ہے اپنا میر بنانے پہ، ہماری تمام تر توجہ ہے اپنے اتحادیوں کو بنانے میں۔ دنیا کی توجہ کہاں پہ ہے؟ دنیا کے سب سے بڑے تیل پیدا کرنے والے ملک سعودی عرب اور سب سے زیادہ توانائی کا استعمال کرنے والے ملک چین کے درمیان جو ہے وہ تعلقات کی بنیاد اب تک تو تیل ہی رہی، لیکن اب دونوں ممالک کے تعلقات کی جو تصویر ہے وہ تبدیل ہو رہی ہے۔ آپ یہ دیکھیے کہ آپ سعودی عرب سے کیا لیتے ہیں، چائنا سے کیا لیتے ہیں، آپ کے روابط ان کے ساتھ کس طریقے کے۔ سعودی عرب کا دارالحکومت ریاض ہے، جہاں پر سنیچر یعنی ہفتے اور اتوار کو ہونے والی 10ویں 2 روزہ عرب چین بزنس کانفرنس ہوئی۔ دونوں ممالک جو ہیں انہوں نے اپنے تعلقات کو ایک نئی سمت دینے کی کوشش کی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ سعودی عرب اس وقت 2030 ویژن کے اوپر کام کر رہا ہے، نئے شہر آباد کیے جا رہے ہیں، نئی ٹیکنالوجی متعارف کروائی جا رہی ہے۔ تو اس کانفرنس میں دونوں ممالک کے درمیان کوئی $10 ارب کے 30 معاہدوں پر دستخط کیا گیا۔ $10 ارب کے معاہدے، ہاں چین کے پاکستان کے ساتھ بھی ہیں، سی پیک کا ایک بہت بڑا معاہدہ ہے، اربوں ڈالرز کا معاہدہ ہے۔ لیکن یہ جو حالیہ ہوا ہے نا، اس سے گزشتہ ہفتے وزیر اعظم نریندر مودی جو بھارت کے ہیں اور سعودی عرب کے وزیر اعظم محمد بن سلمان نے فون پہ بات چیت بھی کی تھی، جس کے دوران دونوں رہنماؤں نے 2 طرفہ تعلقات کا جائزہ لیا تھا۔ لیکن ایران اور سعودی عرب کے درمیان سفارتی تعلقات کی بحالی کے بعد دونوں رہنماؤں کے درمیان یہ پہلی بات چیت تھی جو انڈیا کے وزیر اعظم اور سعودی ولی عہد کے درمیان ہوئی ہے۔ سعودی عرب نے وزیر اعظم مودی اور سعودی ولی عہد کے درمیان بات چیت کے بعد ہی چین کے ساتھ اہم تجارتی معاہدے کیے، یعنی اس بارے میں بھارت کو کیا لوپ میں لیا گیا یا بھارت کو واضح طور پہ پیغام دیا گیا کہ چین کے ساتھ ہم اپنی بات کو آگے بڑھائیں گے۔ سعودی عرب نے اس سے پہلے انڈیا کے زیر انتظام جو علاقہ ہے جموں کشمیر، جہاں پر G20 سمٹ ہو رہی تھی سری نگر میں، وہاں پہ اپنا نمائندہ نہیں بھیجا تھا۔ کہ بات یاد رہے، کچھ ممالک ایسے تھے جن میں چائنا بھی تھا، ٹرکی بھی تھا، بیشتر اور ممالک بھی تھے جنہوں نے انکار کیا تھا۔ پاکستان نے سری نگر میں G20 کے اجلاس کے انعقاد پر اعتراض کیا تھا اور احتجاج ریکارڈ کروایا تھا، جس کے بعد بہت سے ممالک نے وہاں پہ جانے سے انکار کر دیا تھا۔ پاکستان کے اعتراض کے بعد غالباً چین تھا، سعودی عرب تھا، ترکی تھا اور مصر تھا جس نے G20 اجلاس میں اپنے نمائندے نہیں بھیجے تھے۔ رواں سال جو G20 کی صدارت ہے وہ انڈیا کے پاس ہے اور اس کی سربراہی اجلاس نومبر کے مہینے میں نئی دہلی میں ہونا ہے، لیکن اس سے پہلے ایک خیر سگالی کا اجلاس بلایا گیا تھا جہاں پہ نہیں بھیجا گیا۔ عرب چین سربراہی اجلاس کے دوران سعودی وزیر توانائی جو ہیں وہ شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان ہیں، انہوں نے دونوں ممالک کے تعلقات پہ مغربی تنقید کے بارے میں بھی ان سے سوال کیا گیا تو انہوں نے اسے مسترد کر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ میں اسے نظر انداز کرتا ہوں، مغرب اگر کوئی بات کرتا ہے تو ہمارے ہاں اپنے سفارتی تعلقات ہیں، ہمارے اپنے رجحانات ہیں، ہم اس کے مطابق اپنے ملک کو آگے بڑھائیں گے، لیکن ہم کیا ہوتا ہے ایک طرف سے اگر اشارہ آئے تو ہم دوسری طرف سے رک جاتے ہیں۔ رشیا سے تیل لینا ہو تو اگر امریکہ ہمیں منع کر دے تو ہم رک جائیں گے۔ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ایک ہم کاروباری حیثیت کے طور پہ وہاں جائیں گے اور جہاں پہ ہمیں مواقع نظر آئیں گے ہم وہاں پہ جائیں گے۔ ہم کیا ہوتا ہے کہ اگر امریکہ نے اشارہ کیا، امریکہ نے کہا کوئی اعتراض نہیں، تو پھر ہم رشیا کے پاس گئے تھے۔ ایسا تو ہو نہیں سکتا تھا کہ امریکہ کہے کہ نہیں جانا تو ہم پھر بھی چلے جاتے۔ ہمیں دونوں طرف کا اگر منظرنامہ دیکھیں تو آپ یہ دیکھیے کہ آپ تیسری دنیا کے باسی ہیں۔ اس وقت پہلی دنیا کے باسی جو ہیں ان کی اپروچ کیا ہے، ان کا نیریٹو کیا ہے، ان کا نظریہ کیا ہے۔ سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ سعودی عرب کے سامنے ایسی صورتحال نہیں آنی چاہیے کہ انہیں چین یا مغرب میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا پڑے، یہ ان کے وزیر توانائی کہتے ہیں۔ کچھ دن پہلے امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن سعودی عرب کے دورے پہ گئے تھے، جس کے بعد گزشتہ دنوں میں ریاض میں چینی سرمایہ کاروں اور تاجروں کا ہجوم بھی دیکھا گیا۔ یہ امریکہ کے انٹونی بلنکن کے دورے کے بعد دیکھا گیا۔ یہ پیش رفت سعودی عرب کی بدلتی ترجیحات کے بارے میں بہت کچھ بتاتی ہے کہ سعودی عرب اس وقت اپنی اپروچ کیا رکھتا ہے۔ ماضی کے اندر اسے اپنی سیکیورٹی امریکہ سے درکار ہوا کرتی تھی، لیکن اب اس کے رجحانات تبدیل ہوتے جا رہے ہیں۔ اب وہ ڈیپینڈنٹ آئل پہ جتنا رہنا چاہتا تھا اس کی پیداوار کو یومیہ بنیادوں کے اوپر 10 لاکھ بیرل کم کر رہا ہے۔ یہاں پہ ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ اگر چین سعودی عرب کے بہت قریب آ جاتا ہے تو انڈیا کے لیے اس کا کیا مطلب ہوگا، کیونکہ چین کو انڈیا سیکیورٹی کے خطرے کے طور پہ دیکھتا ہے۔ بہت سی جگہوں پہ ان کی لڑائیاں بھی ہوئیں، لداخ ہو گیا، گولان کی پہاڑیاں ہو گئیں، وہاں پہ منہ کی کھانا پڑی تھی، تو دونوں کے درمیان سرحد کے متعلق تنازعات کم ہونے کا نام نہیں لے رہے۔ اگر ہم مشرق وسطیٰ کی بات کریں تو چین جس طرح آگے بڑھ رہا ہے اس کے مقابلے میں انڈیا کہاں پہ کھڑا ہے، بھارت کی تیاری کیا ہے، اس کا بھارت پہ کیا اثر پڑے گا۔ پاکستان کے حوالے سے کیا پاکستان کی ایسی تیاری ہے کہ اگر ہم چائنا کے بلاک میں رشیا کے ساتھ مل کے اپنی تجارت کو آگے بڑھاتے ہیں تو ہمارے اوپر بھی بہتری کے امکانات ہو سکتے ہیں۔
تو اس کی صورتحال کو دیکھنا ہو تو حال ہی میں جب مشرق وسطیٰ کے دو حریف ممالک ایران اور سعودی عرب نے دوستی کے لیے ہاتھ بڑھایا نا، تو ہر طرف چین کی سفارتکاری کا چرچا ہونے لگا. حالانکہ ہمیں ایسا کرنا چاہیے تھا، دونوں اسلامی ممالک تھے، ہمیں آگے بڑھنا چاہیے تھا، لیکن ہمارے یہاں پہ اپوزیشن کو دبانے کا کام چل رہا تھا، ہمارے یہاں پہ برسر اقتدار رہنے کا کام چل رہا تھا. تو وہاں پہ دو ممالک جو مل رہے تھے، اس نے صدیوں کا ٹرینڈ سیٹ کر دیا، یا صدیوں نہ کہیں تو دہائیوں کا ٹرینڈ سیٹ ضرور کر دیا. جو معاہدہ ہوا وہ چین کے اعلیٰ سفارتکار وانگ یی کی ثالثی میں ہوا ہے. یہ ہمارے لیے ایک تھپڑ کا مقام ہے. سن 2016 میں سعودی عرب میں ایک شیعہ عالم کو پھانسی دیے جانے کے بعد ایرانی مظاہرین تہران میں واقع سعودی سفارت خانے میں داخل ہو گئے تھے، جس کے بعد سعودی عرب نے ایران سے اپنے تعلقات منقطع کر لیے تھے. لیکن دسمبر 2022 میں چینی صدر شی جن پنگ نے سعودی عرب کا دورہ کیا. وہ جو دورہ تھا نا، اس نے کایا پلٹ کے رکھ دی، مشرق وسطیٰ کے اگلے گول سیٹ کر دیے. انہوں نے مطالبہ کیا تھا اس دورے کے دوران کہ دونوں ممالک کے درمیان تیل کی تجارت جو ہے وہ چینی کرنسی یوان میں کی جائے، جبکہ دنیا میں تیل کی سب سے زیادہ درآمدات ڈالر میں کی جاتی ہیں. ہم نے اس کی تقلید اس حد تک ضرور کی کہ ہم نے جو روس سے تیل لیا تو روس سے تیل لینے کے عوض ہم نے ڈالر میں اس کی ادائیگی نہیں کی، ہم نے یوان میں ادائیگی کی. یہ اس وقت ایک ایسا مطالبہ تھا جس کا براہ راست اثر ڈالر کی قدر پہ پڑتا. بنی ہے سعودی عرب کے محمد بن سلمان ان کے اقتدار سنبھالنے کے بعد سے سعودی عرب تیل پر مبنی اپنی معیشت کو مزید کم کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ ہم اس سے انحصار اپنا کم کریں، کیونکہ سعودی عرب کی تیل پر مبنی معیشت آنے والے وقت میں بدتدریج کمزور ہوتی جائے گی. جب وہ کمزور ہوگی تو متبادل ذرائع آپ کے پاس کیا ہوں گے اپنے ملک کو چلانے کے لیے، ساری چیزوں کو دیکھنے کے لیے. اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ تیاری کی جا رہی تھی. پچھلے کئی سالوں میں سعودی عرب نے پیٹرو کیمیکل کے شعبے میں بہت فروغ دیا. یہ شعبہ بھی تیل اور گیس پر ہی منحصر ہے، لیکن وہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ اس کا انحصار دوسری چیزوں کے مقابلے میں بہت کم ہے. سعودی عرب چین کے ساتھ ساتھ روس سے بھی دوستی کر رہا ہے، اس کے انڈیا سے بھی اچھے تعلقات ہیں. اس کے علاوہ جاپان کا اگر ذکر کر لیا جائے، جنوبی کوریا کا ذکر کر لیا جائے تو وہ بھی ان کی خارجہ پالیسی میں جگہ رکھتے ہیں. وہ اپنے تعلقات کو کسی ایک ملک تک محدود نہیں کر رہے. اختلافات ہیں، نظریاتی اختلافات بھی ہیں، آپ کے دینی اختلافات بھی ہیں، لیکن آپ کے مسلکی اختلافات بھی ہیں. لیکن سعودی عرب اب یہ سمجھتا ہے کہ یہ سرمایہ کاری کا دور ہے اور سرمایہ کارانہ رجحان کو جنم دینا چاہیے. شہزادہ محمد بن سلمان ایک نئی پالیسی لائے جس میں نئے شہر بنانا ہے، غیر ملکی سرمایہ کاری کو ملک کے اندر لانا ہے، جس کے تحت وہ چین کو ایک اہم کھلاڑی کے طور پہ دیکھتے ہیں. انہیں یہ لگتا ہے کہ چین سعودی عرب کو ایک اچھی سرمایہ کاری فراہم کر سکتا ہے. سعودی عرب کی جانب سے بھی کسی ایک ملک پر انحصار کیے بغیر کئی ممالک کے ساتھ تعلقات استوار کرنے کی بات ہوتی رہتی ہے. وہ کہتا ہے کہ انڈیا نے روس پہ ہتھیاروں کا انحصار کم کر کے دوسرے ممالک کا رخ کیا ہے. سعودی عرب بھی اسی راستے پر گامزن ہے. تب اگر اس پورے منظر نامے کو دیکھا جائے تو ایک سال پہلے، صرف ایک سال ہے، جب امریکہ نے عراق پہ حملہ کے بعد اپنی فوجیں منگوا لی تھیں، تو اس پورے عرصے کو تقریباً 20 سال ہوئے تھے. مغربی ایشیا کی ایک بڑی طاقت ہوا کرتا تھا، لیکن امریکی تسلط کی یہ صورتحال گزشتہ برسوں میں بہت تبدیل ہو چکی ہے. چین جو ہے وہ امریکہ کو دھیرے دھیرے پیچھے دھکیل رہا ہے. امریکہ نے جتنے محاذ کھولے تھے وہ محاذ اب رفتہ رفتہ بند کر رہا ہے، کیونکہ اسے $1 ٹریلین کا نقصان ہوا ہے. اس کی اپنی فوج جو ہے وہ پینٹاگن کے مخالف ہو چکی ہے، وہ وائٹ ہاؤس کے مخالف ہو چکی ہے. یوکرین پر روس کے حملے کے بعد مغربی ایشیا کے ممالک میں ایک نیا خوف منڈلا رہا ہے کہ اس کے مرکز میں مغربی ممالک بھی ہیں. جس طرح امریکہ نے روس پہ پابندیاں لگائی ہیں نا، تو روس کے کروڑوں ڈالر کی سرمایہ کاری کے منصوبے جو ہیں وہ مغربی ممالک میں بھی بند ہو چکے ہیں. اب یہ مغربی ممالک کو بھی ایک بہت بڑا دھچکا تھا. اس کی وجہ سے مغربی ایشیا کے ممالک میں خوف بڑھتا رہا. انہیں یہ لگا کہ ان کا پیسہ اب مغربی ممالک میں محفوظ نہیں رہا، وہاں پہ پھنس جائے گا. وہاں سے پیسے کو وڈرا کس طریقے سے کر سکتے ہیں. امریکہ، جرمنی، فرانس، برطانیہ جیسے ممالک کی بجائے ابھرتی ہوئی معیشتوں پہ وہ پیسہ لگانا چاہتے تھے تاکہ اس پہ پیسہ لگائیں اور اس کا فیڈ بیک ملے، وہاں سے ارننگ ہو سکے. اور یہ بڑھتی جو معاشی کساد بازاری ہے جو پورے دنیا کے اوپر پھیلی ہوئی ہے، اس سے کسی نہ کسی طریقے سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکے. امریکہ سمیت جو مغربی ممالک ہیں انہوں نے ایک جانب تو یوکرین کی مالی امداد کی، جبکہ دوسری جانب روس پہ پابندیاں لگا کے وہ اس پر یوکرین کے خلاف جنگ میں کمزور کرنے کی بھی کوشش کی. اب روس نے اس پورے منظرنامے میں چال کیا چلی؟ روس نے لینڈ لاک کنٹریز کو اپنے ساتھ ملا. اب لینڈ لاک کنٹریز کے پاس ویلتھ نہیں ہے، لیکن اگر وہ متحد ہو جائیں تو دنیا کی 1/4 کی سرمایہ کاری کو روک سکتے ہیں. مغربی ممالک پابندیوں کو ہتھیار کے طور پہ استعمال کیا گیا، جس کی وجہ سے مغربی ایشیا کے ممالک کا ڈرنا حق بجانب ہے. جب آپ
एक चौथाई हिस्से की सरमायाकारी रोक दें, वहाँ पे तरसीलात को रोक दें, वहाँ पे जितनी चीज़ें जा रही हैं उनको रोक दें, रूट फराहम करना रोक दें, तो फिर सोचिए कि उनका क्या बने। रूस गालिबन कोई 30% से ज़ायद है जो ये मगरबी ममालिक को या यूरोपियन यूनियंस के ममालिक को गैस फराहम करता है। गैस वो रोक दे, क्या बनेगा इन मगरबी ममालिक का, कहाँ से लेंगे? चीन के सिंकियांग में मुसलमानों के साथ भी बहुत कुछ हो रहा है। अरब ममालिक के लोग चीन को पसंद भी नहीं करते। इंडिया और अरब ताल्लुकात दो तहजीब व तमद्दुन के रिश्ते हैं। तो इस वक्त ये जो सारा कुछ है ये ख़त्म नहीं हो सकता, किसी एक मुल्क के साथ ख़त्म हो गए, किसी दूसरे मुल्क के साथ जुड़ जाए। यहाँ पे आपको तनासुब बरकरार रखना पड़ता है, क्योंकि अगर आप देखें कोविड, तो कोविड से पहले खलीजी खत्ते में तकरीबन कोई 75 लाख लोग काम कर रहे थे। सिर्फ सऊदी अरब में भारतीय कोई लोग जिनकी तादाद कोई 25 से 30 लाख के करीब थी, जो वहाँ की आबादी के लिहाज से एक अच्छी बड़ी तादाद थी। इंडियन वर्कर्स जो थे वो खलीजी ममालिक में बहुत अच्छी शबीह रखते हैं। उनका मानना भी है कि इंडियन वर्कर्स बहुत ईमानदारी से काम करते हैं, रकम जमा करके इंडिया वापस भेजते हैं, उनके तरसीलात ज़र में इजाफा करते हैं। और लेकिन उसकी वजह क्या थी कि इंडिया के हालात उस वक्त ठीक नहीं थे, लोग बाहर चले जाते। अब हमारे यहाँ बुनियाद क्या बनाई जाती है, हमारे यहाँ इसे अपनी कामयाबी के तौर पे बताया जाता है। आपने मुल्क के अंदर पहिया जाम किया है, आपने टेक्सटाइल का पहिया जाम कर दिया। एप्टमा से जरा पूछ के बताएं, आपने बिजनेसमैन पैनल की राय तक नहीं जानने की कोशिश की कि वो क्या राय रखते हैं, उनका बिजनेस किस हद तक उसका स्केल और उसका वॉल्यूम कम हुआ है। आप FPCCI वालों से पूछें, आप उसके अलावा दीगर जितने भी ताजर इत्तेहाद हैं जरा उनसे पूछें, आप LCCI वालों से पूछें, आप प्याफ वालों से पूछें कि मुल्क के साथ इस वक्त खिलवाड़ क्या हुआ है। आप मुल्क में अपनी सियासत को चमकाना चाहते हैं, आप मुल्क के अंदर अपनी धड़ेबाजी को तकवीयत देना चाहते हैं, आप मुल्क के अंदर जो दूसरी पार्टीज बनती हैं और आप ये भी समझते हैं कि ये पार्टीज किसी इशारे से बनती हैं, लेकिन फिर भी उसकी तरदीद नहीं करते, उनकी तकलीद करने के पीछे हैं कि ये अगर हमारे साथ जुड़ जाए तो अच्छा होगा। गाहे बगाहे बोलना शुरू है। कामरान मुर्तज़ा साहब से मेरी गुफ्तगू हुई, मैंने उनसे पूछा कि ये जो एक नई पार्टी मंजर आम पे आई, आप इसके बारे में क्या राय रखते हैं? तो वो ये कहते हैं कि PTI भी इसी तरीके से मंजर आम पे आई थी। अगर हम PTI वालों ने उस वक्त बुरा नहीं समझा तो अब ये हमारे लिए अच्छा हो रहा होगा, तो हम इसे बुरा नहीं समझते। यानी मिन हैसुल कौम हमने ये सोच लिया है कि जिस तरफ से भी हमें कहीं से कोई तकवीयत पहुंचती है, चाहे वो खिलाफे कवानीन पहुंचती है, चाहे खिलाफे अखलाक पहुंचती है, हमें उसकी तकलीद करना है। तकलीद करेंगे तभी हमारे लिए कोई बेहतरी के रास्ते हमवार हो सकते हैं। अगर यही तर्ज सियासत पाकिस्तान के अंदर है तो फिर ये उसूल लिख लीजिए, ये उसूल तब्दील नहीं होने वाला कि एक शख्स जो मकबूलियत की महराज को पहुंचेगा और वहां से उसे पाताल की गहराइयों में गिराया जाएगा। मुल्क बदर होगा, मुल्क बदरी की जिंदगी गुजारेगा और फिर कुछ अरसे बाद वो किसी और के कंधे पे चढ़ के, किसी और की खारी को देखते हुए, किसी और को पाताल में गिरता देखते हुए अपनी बुलंदी का नारा लगाते वतन में वापस आ जाएगा। हमने दहाइयों ऐसी सियासत की और हमें ये लगा था कि शायद अब की बार ये सियासत तब्दील हो रही, लेकिन सियासत में ट्रैप्स भी हैं, ये सियासत परागंदा भी है, इस सियासत में वो कुर्सी के कीड़े भी मौजूद हैं जो इस सिस्टम को दीमक की तरह चाटते हैं और खा जाते हैं। और हम अवाम जो इनकी जय जयकार करते रहे, हमारे आबा करते रहे, हम कर रहे हैं, हमारी नस्लें करेंगी। अगर यही तकलीद रही और हमने दुनिया की जानिब ना देखा कि दुनिया किस हैसियत में तब्दील हो रही है, दुनिया की तरजीहात क्या है, तो हम यहीं पर डूब मरेंगे और हमें बचाने वाला कोई ना होगा। मुझे दीजिए इजाजत।